الرحمن الرحیم آپ سے کچھ دیر قبل ہمارے جو اسپوکس پرسنس کی جو ٹیم ہے ان کی ملاقات ہوئی وزیراعظم پاکستان سے اور ہم نے جو نئی صورتحال ہے اس کے اوپر غور کیا ہے. ایک تو اس اجلاس میں ہم نے یہ چیز نوٹ کی ہے کہ جب بھی نواز شریف اور مریم نواز کے مقدمات چلنا شروع ہوتے ہیں عدالتوں میں تو کبھی کوئی لیک آ جاتی ہے, کبھی ویڈیو آ جاتی ہے, کبھی کچھ آ جاتا ہے, کبھی کچھ آ جاتا ہے, نہیں آتی تو وہ رسیدیں نہیں آتی جس کا پوری قوم کو انتظار ہے. دیکھیے یہ معاملہ کسی ایک جج کا تو نہیں تھا, یہ تو شروع ہوا تھا وہاں سے کہ جناب یہ ہیں وہ ذرائع. آپ کو نیشنل اسمبلی میں نواز شریف صاحب کی وہ تقریر یاد ہوگی. پہلی بات تو یہ ذہن میں رکھیے کہ یہ سکینڈل جو آیا تھا یہ پاکستان کے کسی اخبار نے یا پاکستان کے کسی اسٹیبلشمنٹ نے یا وہ تو نہیں دیا تھا, یہ تو ایک انٹرنیشنل تحقیق تھی جس کے نتیجے میں ایک جرمن اخبار تھا اس نے یہ سکینڈل دیا جس میں دنیا کے جو بدنام ترین آپ سمجھیے کہ کرپٹ حکمران تھے ان میں نواز شریف صاحب کا بھی نام آیا اور کہا گیا کہ ان کے چار اپارٹمنٹس جو لندن میں میفیئر میں ہیں, جہاں پہ بائی دا وے شاید برطانیہ کا بھی کوئی وزیر اعظم وہ اپارٹمنٹس افورڈ نہ کر سکے, وہاں پہ ان کے اپارٹمنٹس ہیں. ان اپارٹمنٹس کی جب تحقیقات کی گئیں اور پوچھا گیا کہ آخر وہ ملکیت کس کے ہیں تو پھر مریم نواز نے آ کے کہا کہ میری پاکستان تو کیا لندن تو کیا, پاکستان میں بھی کوئی جائیداد نہیں ہے. اس کے بعد آپ کو یاد ہوگا کہ کیلیبری فونٹ کا جو جعلی ایک وہاں پہ ڈاکومنٹ پیش کی گئی وہ بھی جعلی ثابت ہوئی. سو نہ یہ پارلیمان کے سامنے کوئی اپنا ثبوت دے سکے, نہ یہ سپریم کورٹ کے سامنے کوئی ثبوت دے سکے, نہ یہ عوام کے سامنے اور میڈیا کے سامنے کوئی ثبوت رکھ سکے, اور نہ ہی اس کے بعد ٹرائل کورٹ میں کوئی ثبوت رکھ سکے. تو یہ کسی جج کا یا ایک جج کا یا دو ججوں کا یا کسی ایک عدالت کا یا دو عدالتوں کا معاملہ نہیں ہے, ہر موقع کے اوپر ان کو یہ سہولت موجود تھی کہ اگر ان کے پاس ثبوت تھے تو وہ پیش کرتے. آپ کو یاد ہوگا کہ اسی وقت عمران خان صاحب کا جو اس وقت چیئرمین تحریک انصاف تھے ان کے اوپر بھی ایک کیس فائل کیا گیا تھا کہ جی لندن میں ان کا اپارٹمنٹ ہے اور انہوں نے اپنی 40 سال کی پرانی رسیدیں بھی, حالانکہ عمران خان تو کبھی اس وقت جو ہے وہ کسی سرکار میں کسی عہدے پہ نہیں رہے تھے, انہوں نے اپنی 40 سال کی رسیدیں جو ہیں وہ عدالت کے سامنے پیش کی تھی. اسی طرح سے ان کے پاس ہوتی تو یہ پیش کر دیتے, اور اب بھی میں سمجھتا ہوں کہ عدالت میں اپنی پیش کر دیں, لیکن ابھی تک کوئی ثبوت ان کا ہو نہیں سکا. اور ہمارا قانون جو ہے سیکشن 9 جو نیب آرڈیننس کا ہے وہ کہتا ہے کہ اگر آپ کی یہ جائیداد ہے اور آپ ثابت نہیں کر سکتے کہ اس کی آپ نے کہاں سے اس کے پیسے دیے ہیں تو وہ کرپٹ پریکٹسز ہے, یہ ان کا ہے. تو کبھی ایک جج کی کوئی تصویر فیک کر کے ویڈیو دے دیتے ہیں, کبھی دوسرے جج کی دے دیتے ہیں, کبھی کسی کی ویڈیو آ جاتی ہے, کبھی کسی کا آ جاتا ہے. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے آپ اصل مدعے پہ کیوں نہیں رہ رہے, آپ اصل اپنا جو دفاع ہے وہ کیوں پیش نہیں کر رہے. میرا خیال ہے پاکستان میں بچے کو پتا ہے کہ نواز شریف اور زرداری کے ادوار جو تھے وہ کیا تھے اور ان میں جتنی کرپشن ہوئی وہ بھی سب کو پتا ہے. لہٰذا اس بحث میں جائے بغیر کہ یہ ٹیپ کس کی ہے کیا معاملہ ہے کیا نہیں ہوا, قوم سمجھتی ہے کہ جو ان کی رسیدیں ہیں وہ سامنے آنی چاہیے. اس کے بعد ہم نے الیکشن کمیشن کو اور جس طریقے سے الیکٹرانک ووٹنگ مشین اوورسیز پاکستانی ہے تو ہم نے الیکشن کمیشن کو ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ اس معاملے کے اوپر وہ تیزی سے آگے بڑھے, اپنی ذمہ داری ادا کرے, کیونکہ قانون جو ہے وہ موجود ہے, قانون آ چکا ہے اور یہ لاکھوں لوگ جو ہیں اب پاکستان سے باہر بسنے والے انہوں نے ووٹ ڈالنی ہے. لہٰذا آج وزیراعظم صاحب نے وزیر داخلہ کو ہدایت کی ہے کہ جو پاسپورٹس جب بنانے کا جو معاملات ہیں ان کو دیکھا جائے اور جو اس کی سہولت جو ہے اس میں آسانی پیدا کی جائے تاکہ عام جو اوورسیز پاکستانی ہے ہمارا وہ ووٹ اس کو ڈالنے میں کوئی جو پرابلم ہے وہ پیش نہ ہو.
تیسرا آئی ایم ایف کا پروگرام جو ہے وہ منظور ہو گیا ہے، اس سے ایک اسٹیبلٹی پاکستان میں جو ہے وہ آئی ہے، پاکستان کی معیشت کو ایک اسٹیبلٹی ملی ہے. سو اس ہفتے اچھی اچھی خبریں ملی ہیں پاکستان میں. ہم نے دیکھا ہے کہ کس طریقے سے پارلیمان جو ہے اس نے قوانین پاس کیے، اوورسیز پاکستانیز کو ووٹنگ کا حق ملا، الیکٹرانک ووٹنگ مشین موجود ہوئی، اور اب یہ جا کر کے آپ کے سامنے جو آئی ایم ایف کا پروگرام جو ہے وہ بھی منظور ہو گیا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں، میں اپوزیشن کو یہ مشورہ دینا چاہتا ہوں، جوڈیشری اور فوج کے خلاف کیمپین چلانا بند کریں. ہمارے آئین میں ان دونوں اداروں کو ایک تحفظ دیا گیا ہے، اس کا احترام کریں. اور یہ کبھی اپنے سوشل میڈیا کے ذریعے، کبھی اپنے یہ لیڈران کے ذریعے، جس طریقے سے آپ دونوں اداروں کو اپنے نشانے پہ رکھے ہوئے ہیں، یہ انتہائی نامناسب ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کے آئین کی صریحاً خلاف ورزی. سر، بیک ٹو بیک دو پروگرام ہوئے، ایک لاہور میں جس میں میاں نواز شریف نے خطاب کیا، ایک اسلام آباد میں سرینا ہوٹل میں جس میں مریم نواز گئیں. سر، کیا اس کی تحقیقات ہو رہی ہیں کہ اس کے پیچھے کون ہے؟ جی، آج عمر ایوب صاحب نے، جو ہمارے وزیر ہیں ای اے ڈی کے، انہوں نے ایک خط لکھا ہے اسٹیٹ بینک کو، جس میں انہوں نے جو میریٹ میں، جو یہاں ہوٹل میں اسلام آباد میں یہ پروگرام ہوا تھا، اس کی فنڈنگ کے بارے میں اسٹیٹ بینک کو لکھا ہے کہ اللیگل ہے، اور جس طریقے سے اس کو فنڈنگ کی گئی ہے اس کے اوپر ایک جامع تحقیقات، جو کہ میں نے پرسوں بات کہی تھی، اور آج اس کے اوپر ای اے ڈی نے تحقیقات شروع کر دی ہیں، اور اب ایف آئی اے بھی اس کی رپورٹ جو ہے، اور اس کے مطابق جو بھی قانون کے مطابق ہوگا اس میں ہم پروسیڈ کریں گے. تھینک یو سر. تھینک یو سر. اوکے.